بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم، بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرين، پچھلی مجلس میں بات یہاں پر آ کر کے رکی تھی کہ حشر کے میدان میں جب مؤمنین اور مجرمین کے درمیان فرق کر دیا جائے گا، پھر منافقین اور مؤمنین کے درمیان فرق کیا جائے گا، اس وقت ایک سخت سے سخت مرحلہ پیش آئے گا، اور وہ مرحلہ ہوگا کہ سارے ماحول پر، پورے فضا پر ایک تاریکی چھا جائے گی. اس لیے کہ اب تک جو کافر تھے، کھلے ہوئے، جو کھلے ہوئے مشرک تھے، وہ اپنے متبوعین کے ساتھ، اپنے معبودین کے ساتھ ہو کر کے جہنم کی راہ لے لیے ہوں گے. جو غیر اللہ میں سے کسی کی عبادت کیا کرتے تھے، یا غیر اللہ میں سے کسی کی اتباع کر کے وہ ضلالت اور گمراہی کے راہ پر تھے، تو وہ لوگ اپنے معبود اور اپنے متبوع کے پیچھے ہو کر، ان کے ساتھ ہو کر کے جہنم میں جا کر کے گر جائیں گے. اب اس جگہ پر صرف ایک اللہ کا نام لینے والے، ایک اللہ کا کلمہ بلند کرنے والے ہی لوگ اس جگہ پر رہ جائیں گے، لیکن اس میں سچے بھی ہوں گے اور جھوٹے دعوے دار بھی ہوں گے. تو ان کے درمیان سچے اور جھوٹے، ان کے درمیان اللہ تبارک و تعالیٰ دو طریقے سے فرق کرے گا. ایک طریقہ تو یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ساق مبارک کو ظاہر کر دے گا، تو جو سچے ہوں گے وہ سجدے میں فوراً گر جائیں گے، انہیں سجدے کی اجازت ملے گی، اور جو جھوٹے ہوں گے وہ سجدہ نہیں کر پائیں گے بلکہ اپنے پیٹ کے طرف گر جائیں گے. دوسرا طریقہ جو فرق کرنے کا ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس ماحول میں اچانک ایک تاریکی چھا جائے گی، ہر طرف سے اندھیرا ہی ہوگا. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ یوم تبدل الارض غیر الارض، جب یہ زمین ایک اور زمین سے بدل دی جائے گی تو لوگ کہاں ہوں گے، تو آپ نے بیان فرمایا تھا فی الظلمت دون الجسر، جسر یعنی پل صراط سے پہلے اندھیرے اور تاریکی میں ہوں گے. ہوگا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اچانک پورے ماحول پر تاریکی کا عالم پیدا کر دے گا. جب اس ماحول پر بالکل تاریکی چھا جائے گی، ہر طرف سے اندھیرا ہی اندھیرا ہوگا، ایسے موقع پر لوگ آگے بڑھنے کے لیے کسی روشنی کے محتاج ہوں گے. اب اس موقع پر اللہ تبارک و تعالی ہر شخص کو اس کے ایمان اور عمل صالح کے مطابق نور عطا کرے گا. کچھ ایسے خوشبخت ہوں گے جن کا نور پہاڑ کی اونچائی کے برابر ہوگا، کچھ ایسے ہوں گے جن کا نور لمبی کھجور کے برابر ہوگا، کچھ ایسے لوگ ہوں گے جنہیں نور درختوں کے برابر عطا کیا جائے گا. اسی طریقے سے حسب درجات، حتیٰ کی بعد ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کا نور صرف ان کے انگوٹھے کے پاس ہوگا، جسے دیکھ کر کے وہ آہستہ آہستہ چلیں گے. البتہ منافقین جو ہوں گے ان کے لیے کوئی نور نہیں ہوگا، وہ مومنین سے درخواست کریں گے کہ آپ ہمیں بھی اپنی روشنی میں لے کر کے چلیں.
علماء کہتے ہیں کہ منافقین کو نور عطا نہیں کیا جائے گا اور بعض علماء کہتے ہیں کہ انہیں نور عطا ہوگا. نور عطا اس لیے نہیں کیا جائے گا اس لیے کہ حقیقت میں وہ مومن نہیں تھے اور ان کا کوئی عمل چونکہ اخلاص پر مبنی نہیں تھا اس لیے ان کا کوئی بھی عمل نور کا سبب نہیں بنے گا. بعض اہل علم کہتے ہیں کہ انہیں نور تو عطا کیا جائے گا جس طریقے سے دنیا میں انہیں کتاب الہی تو دی گئی جو نور کا سبب ہے, جس طریقے سے دنیا میں انہیں نماز کا موقع تو ملا, بسا اوقات نماز پڑھی بھی, لیکن چونکہ اس دنیا میں انہوں نے اپنی نماز سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا تھا اس لیے قیامت کے دن انہیں اپنے نور سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا بلکہ ان کے نور کی مثال بعینہ یہ ہوگی جس طریقے سے اس دنیا میں کسی اندھے کے ہاتھ میں چراغ دے دیا جائے, ایک لائٹ دے دی جائے تو وہ اندھا اس لائٹ سے اور اس چراغ سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا, وہ چراغ وہ لائٹ اسے راستہ نہیں دکھا سکتی. یہی مثال منافقین کی ہوگی. علی کل حال جب اس میدان میں نور تقسیم کیا جائے گا اور اسی نور کی روشنی میں لوگ چلنا شروع کریں گے تو وہ منافق جو اپنے نور کی روشنی میں نہیں چل پائے گا یا اس کا نور ایسا ہوگا کہ جب چلے گا تو بجھ جائے گا جس طریقے سے دنیا میں وہ لوگوں کو دھوکہ دیا کرتا تھا تو نور بھی گویا اسے دھوکہ دے گا, تو اس وقت وہ آواز لگائیں گے اور مسلمانوں کو آواز دیں گے کہ اے لوگوں دنیا میں ہم تمہارے ساتھ تھے, ہم دنیا میں تمہارے ساتھ چلا کرتے تھے, تو آج بھی اپنی نور کی روشنی میں تم ہمیں لے کر کے چلو. لیکن مومنین کہیں گے کہ آج یہاں پر رواداری کا کوئی مسئلہ نہیں رہ گیا ہے, جس جگہ سے ہمیں نور ملا ہے وہیں جا کر کے تم بھی اپنا نور تلاش کرو. اللہ تبارک و تعالی اسی چیز کو سورہ الحدید کے اندر بڑی تفصیل سے بیان فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم و بی ایمانہم, جس دن آپ مومنین کو دیکھیں گے کہ ان کا نور ان کے دائیں بائیں چل رہا ہوگا, ان کے دائیں بائیں روشنی ہی روشنی ہوگی. یوم تر المؤمنین یسعى نورهم بین ایدیہم و بی ایمانہم بشراکم اليوم, ان سے کہا جائے گا بشراکم اليوم جنات تجری من تحت الانہار, تمہارے لیے خوشخبری ہے آگے کا مرحلہ تمہارے لیے ایسی جنتیں ہیں جس کے اندر نہریں جاری ہوں گی جس میں تم ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. ذالک ہو الفوز العظیم, سب سے بڑی کامیابی یہی ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم یقول المنافقون والمنافقات, جس دن منافق مرد اور منافق عورتیں کہیں گے للذین آمنوا, مؤمنین سے کہیں گے انظرونا نقتبس من نورکم, انتظار کرو میرا بھی لحاظ رکھو مجھے بھی دیکھتے چلو, نقتبس من نورکم ہم بھی تمہارے نور سے تھوڑی سی روشنی لے کر کے ہم چلیں. تو وہ لوگ کہیں گے نہیں, ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا, جاؤ واپس جہاں سے ہمیں نور ملا ہے وہیں پر تم بھی نور کو تلاش کرو. تو علی کل حال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس میدان میں نور روشنی ملے گی جس روشنی میں لوگ چل کر کے جنت کا راستہ لیں گے. البتہ منافقین چونکہ انہیں نور نہیں ملے گا اس لیے وہ اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارتے ہوئے کوئی دائیں طرف کوئی بائیں طرف گرتا پڑتا آخر میں جا کر کے وہ جہنم میں گر جائے گا. اب صرف مؤمنین ہوں گے جو پل صراط کا راستہ لیں گے. یہاں پر ٹھہر کر کے ایک بات واضح کر دینی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کچھ ایسے اعمال ہمیں دیے ہیں جن اعمال کا اہتمام کر کے ہم اس دن نور حاصل کر سکتے ہیں, اس لیے کہ نور ہی اسی نور کی روشنی میں چل کر کے ہمیں اور آپ کو اور ہر مومن کو پل صراط پار کرنا ہے. لہذا ہمیں دیکھ لینا چاہیے وہ کون سے اعمال ہیں جس کی بنیاد پر ہمیں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی نور سے نوازے گا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی متعدد احادیث کے اندر ان اعمال کی نشاندہی کی ہے جو اعمال ہمارے اور آپ کے لیے نور کا سبب بنے گے. اب اختصار کے ساتھ ان اعمال کو ہم دیکھتے ہیں. دیکھیے سب سے پہلا عمل ہے
جو سب سے اہم ہے اور اس کے اہتمام کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ ہے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان. آج اس کا دعویٰ تو ہر شخص کرتا ہے, اس کا اعلان تو ہر شخص کرتا ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آتے ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اللہ پر اس کا ایمان, رسول پر اس کا ایمان ویسے ہی ہے جیسے اس سے ایمان کا مطالبہ ہے؟ اس کا ایمان ویسے ہی ہے جو ایمان اس کے لیے نور اور روشنی کا سبب بنے؟ اگر ہے تو نہیں, اور اگر نہیں ہے تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کی اصلاح کریں. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی دو سورتوں میں اس نور کا ذکر فرمایا ہے, سورہ حدید میں اور سورہ نور کے اندر. چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ نور میں فرماتا ہے او کظلمات فی بحر اللجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. او كظلمات, کافروں کی مثال, منافقین کی مثال, اس دنیا میں ضلالت اور گمراہی میں پڑے ہوئے لوگوں کی مثال وہاں پر کیسے ہوگی؟ او كظلمات, ایسی تاریکی میں ہوں گے اور تاریکی میں سمندر کی تہ میں ہوں گے, سمندر کی تہ میں ایک موج دوسرے موج کے اوپر ہوگی, گویا ایک تو تاریکی ہے دوسرے اندھیرا ہے تیسرے سمندر کی موجیں اوپر سے ہیں. ظلمات بعضها فوق بعض, ایسی تاریکی ہے گویا ایک تاریکی سے اوپر تاریکی ہے, اگر انسان اپنا ہاتھ بھی پھیلائے تو دکھائی نہیں دیتا. ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی جس کے نور عطا نہ کرے اس کے پاس نور نہیں ہوگا. وَمَن لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُورٍ. اللہ تعالیٰ سورہ حدید میں ارشاد فرماتا ہے وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ أُولَئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ. جو لوگ ایمان لے آئے اللہ تعالیٰ پر اور اس کے رسولوں پر, اولئک هم الصدیقون, یہی لوگ ہیں جو صدیق ہیں, والشہداء عند ربهم, اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو شہداء ہیں, لهم اجرهم ونورهم, انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اجر سے اور ان کے نور سے نوازے گا. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, لیکن جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا ہے انہیں کوئی نور نہیں ملے گا بلکہ اولئک اصحاب الجحیم, وہ جہنمی ہوں گے. تو ان دونوں آیتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نور کا سبب بنے گا, اور کفر اور شرک اور فسق یہ چیزیں قیامت کے دن تاریکی کا سبب بنے گی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے مؤمنین اہل کتاب اور مسلمانوں کو دعوت دی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو, وآمنوا برسولہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ, یعطیکم کفلین من رحمتی, اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت کا دو حصہ عطا فرمائے گا, ڈبل حصہ دے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ, اور تمہیں ایسا نور عطا کرے گا جس نور کی روشنی میں تم آگے بڑھو گے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ, اور اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے گا. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. ان دونوں آیتوں سے علماء نے یہ استدلال کیا ہے کہ اس سے مراد وہ نور ہے جو پرصراط پر عطا کیا جائے گا. دوسری چیز جو بندے کے لیے نور کا سبب بنے گی وہ نماز کا اہتمام ہے, اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان کے بعد سب سے اہم فریضہ جو ایک انسان کے اوپر ہے, ایک کلمہ گو مسلمان کے اوپر ہے, وہ نماز کا اہتمام ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں جگہ جگہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ جگہ ہمیں اور آپ کو نماز کے اہتمام کا حکم دیا ہے. یہ نماز قیامت کے دن نور کا سبب بنے گی. اس حقیقت کو واضح کرتے ہوئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الطہور شطر الایمان, یہ حدیث صحیح مسلم وغیرہ میں ہے, ابو مالک اشعری سے مروی ہے, آپ نے فرمایا الطہور شطر الایمان, پاکی ایمان کا بہت بڑا حصہ ہے, ایمان کا آدھا حصہ ہے. والحمدللہ یملأ المیزان, اور الحمدللہ ایسی نیکی ہے جو قیامت کے دن ترازو کو بھر دے گی
اور اگر اس پر اضافہ کر دیا جائے سبحان اللہ کا تو سبحان اللہ الحمدللہ یملعان ما بین السماوات والارض، یہ دونوں اتنے بڑے اجر کا سبب ہے کہ ان کی وجہ سے یہ آسمان اور زمین کی خالی جگہ کو پر کر دیتے ہیں. والصلاة نور، والصلاة نور، کہ انسان حقیقی معنی میں اگر نماز کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے تاریکیوں سے، گناہوں کی تاریکیوں سے، کفر اور شرک کی تاریکیوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھتا ہے، اور حشر کے میدان میں بھی اللہ تعالیٰ اسے نور عطا کرے گا. بلکہ ایک اور حدیث جو صحیح ابن حبان میں اور مسند احمد میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے، وہ نہایت ہی اس معنی میں واضح ہے. علامہ احمد شاکر رحمہ اللہ اس حدیث کو حسن قرار دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حافظ علیہا کانت لہو نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ. من حافظ علیہا، جس نے نماز کی حفاظت کر لی، اس کی محافظت کر لی، تو یہ نماز اس کے لیے نور، دلیل اور قیامت کے دن نجات کا سبب بنے گی، اور جس نے نماز کا اہتمام نہیں کیا یہ نماز اس کے لیے نہ نور کا سبب بنے گی، نہ قیامت کے دن نجات کا سبب بنے گی، اور نہ ہی اس کے لیے کوئی دلیل ہوگی. اسی طریقے سے قیامت کے دن یا پل صراط پر گزرنے کے لیے جو چیزیں بندے کے لیے نور کا سبب بن سکتی ہے وہ نماز کا اہتمام ہے. میرے ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اوپر جو نماز فرض کی ہے وہ نماز ہم سمجھتے ہیں کہ تنہا پڑھنے کی ہے، نہیں، وہ نماز ہمارے اوپر جماعت سے پڑھنے کی ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب نماز فرض ہوئی تو دوسرے دن حضرت جبرائیل تشریف لے آئے اور آپ کو جماعت سے نماز پڑھا کر کے پانچوں نماز کے وقت کی تحدید کر دی ہے. تو اصل یہ ہے کہ یہ نماز ہمارے اوپر جماعت کے ساتھ فرض ہے، نہ یہ کہ صرف نماز کو اس کے وقت پر پڑھ لینا. میں یہ نہیں کہتا کہ اگر کوئی شخص نماز کو تنہا پڑھتا ہے تو اس کو نماز کا ثواب نہیں ملے گا، لیکن حقیقی ثواب اور مکمل ثواب اگر کوئی چاہتا ہے تو اسے نماز کی پابندی جماعت کے ساتھ کرنی ہوگی، اور یہی پابندی جو جماعت کے ساتھ کی جائے گی قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اسے اس کے عوض میں عظیم نور عطا فرمائے گا. چنانچہ سنن ابو داؤد میں، سنن ترمذی میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام یوم القیامہ. ہمارے وہ بندے جو رات کی تاریکی میں چل کر کے مسجد کی طرف جایا کرتے ہیں، ہمارے وہ بندے جو عشاء کی نماز اور فجر کی نماز تاریکی کے باوجود، راستے میں اندھیرے کے باوجود، خطرات کے باوجود چل کر کے مسجد کی طرف جاتے ہیں، انہیں آپ مکمل نور کی، بن نور تام میں مکمل نور کی خوشخبری دے دیجئے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انہیں مکمل نور عطا فرمائے گا. اسی طریقے سے ایک اور حدیث جسے صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب موجم الاوسط میں نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لیضیع للذین یتخللون للمساجد بنور ساطع یوم القیامہ. جو لوگ رات کی تاریکیوں میں مسجد کی طرف چل کر کے جاتے ہیں، راستہ ڈھونڈتے ہوئے جاتے ہیں، راستے کو دیکھتے ہوئے جاتے ہیں، خطرات سے، اندھیرے میں کیچڑ سے، اندھیرے میں گڑھے سے، اندھیرے میں زہریلے جانور سے، یتخللون، بچتے ہوئے جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی انہیں قیامت کے دن بہت بڑا نور، نور ساطع، ایسا نور جو بالکل روشن اور پھیلا ہوگا، اللہ تعالی وہ نور عطا کرے گا. اسی طریقے سے جو چیزیں حشر کے میدان میں نور کا سبب بنیں گی ان میں امور حج کی ادائیگی بھی ہے، یعنی حج کے کام کو انسان مکمل طور پر ادا کرے، جیسا کہ متعدد حدیثوں میں اس کی طرف اشارہ ہے. مثال کے طور پر امام طبرانی رحمہ اللہ کی طبرانی الاوسط اور مسند بزار کے اندر حضرت عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
ان صحابی سے جو آپ سے حج سے متعلق اور حج کے اجر سے متعلق پوچھنے آئے تھے، ایک لمبی حدیث ہے، اس کے اندر آپ نے بیان فرمایا کہ تیرہ رمی جمرات سے فارغ ہو کر کے اپنے بالوں کو چھلانا، تو جو بال تو چھلاتا ہے تجھے ہر بال کے عوض اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک نور عطا کرے گا۔ اسی طریقے سے مسند بزار میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تو کنکڑی مارتا ہے تو کنکڑی مارنے کے عوض اللہ تعالیٰ اس کنکڑی کو قیامت کے دن تجھے نور عطا فرمائے گا۔ اسی طریقے سے وہ چیزیں جو قیامت کے دن نور کا سبب بن سکتی تھی، وہ حالت ایمان میں بوڑھا ہونا بھی ہے، حالت ایمان میں بالوں کا سفید ہونا بھی ہے۔ آج ہمارے یہاں لوگ بڑی غلطی کرتے ہیں، یا وہ لوگ محروم ہیں جو اپنے بالوں کو سفید ہونے کے بعد کالا کر لیا کرتے ہیں۔ بالوں کو رنگنا یہ سنت ہے، لیکن کالے رنگ سے نہیں، کسی اور رنگ سے۔ تو اگر کوئی آدمی اپنے بالوں کو کالا نہیں کرتا، اسے اسی حالت میں چھوڑتا ہے، یا کہ کسی ایسے رنگ سے رنگتا ہے جو کالا نہ ہو، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اس بال کو قیامت کے دن اس کے لیے نور کا سبب بنائے گا۔ جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد میں حضرت فضالہ ابن عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا، من شاب شیبتا فی الاسلام کانت لہ نورا یوم القیامہ، جو شخص اسلام میں بوڑھا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے اس بڑھاپے کو، اس کے بالوں کی اس سفیدی کو قیامت کے دن نور کا سبب بنائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان اعمال کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے لیے قیامت دن نور کا سبب بنے۔ اس کے بعد کا مرحلہ کیا آئے گا وہ ہم اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں، تب تک کے لیے آپ سے آپ کا یہ بھائی اجازت چاہتا ہے، اگلی مجلس میں نئے عنوان کے ساتھ آپ سے ملیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔